والصلاة على النبي والسلام على رسول الشفيع يبتحي والحبيب العربي أنت تطلع بيننا في الكواكب كالبدور فالواشرف منه يا سيدي خير النبي أنت أمنا مبو ما رأينا فيهما مثل حسنك قط يا سيدي خير النبي بيان پیش کرنے کے لئے شیخ عائشہ رفیق تشریف لائے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نحمد و نصلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اس سے پہلے میں کچھ عرض کروں اور آپ سماعت فرمائیں آئیے ہم اور آپ مل کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں درود شریف کا رزانہ پیش کریں صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلیل وقدر ہستی ہے جنہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے مانگ کر لیا سارے صحابہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مرید ہیں لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مرید ہیں 38 لوگ جب اسلام لا چکے تھے 39 شخص حضرت امیر الحمزہ ہے ان کا اسلام لانا مسلمانوں کے لیے بہت بڑا داس اور بہت بڑے زندگی کے حوصلے کا سبب بنا تو میرے حضور نے ہاتھ اٹھا لیا اور کہا اے اللہ ایک شعر دیا حضرت عمر رضی اللہ ایک شعر دیا حضرت عمر فاروق ایک شعر اور عطا کر دے اب تیری مرضی حضرت عمر بن خطاب دے دے یا امیر بن حاشم دے دے حضور دعائیں مانگ رہے ہیں حضرت عمر ہاتھ میں تلوار لیے گیز و غضب سے بھرے ہوئے اپنے گھر سے باہر نکلتے ہیں کہ بنی اسلام کی زندگی کا چراغ بجا دینا ہے راستے میں ایک صحابی مسکرا کر بولے عمر تیور کوئی اچھے نہیں رکھتے خیر تو ہے کدھر جا رہے ہو کہا چراغ اسلام بجانے جا رہا ہوں یہ روز کا مسئلہ آج ختم ہونے لگا ہے میرے ہاتھوں وہ صحابی مسکرا کر بولتے ہیں پہلے اپنے گھر کی خبر تو لو کہا میرے گھر کو کیا ہوا کہا تمہاری بہن فاطمہ بن نوکر بن گئی ہے رسول اللہ کا غصے سے بھرے ہوئے اپنی بہن کے گھر کا رخ کرتے ہیں اندر سے قرآن پڑھنے کی آواز آ رہی ہے غصہ اور بڑھ جاتا ہے دروازے کو زور زور سے کھٹکھٹانے لگتے ہیں اہل خانہ سمجھ کے ماجرا کیا ہے خرچ دار آواز جناب عمر دروازہ کھولو جلدی سے معلم کو چھپا دیا گیا اور بہن نے آگے بڑھ کر دروازہ کھولا کہا تم سبھی ہو دین چھوڑ دیا تم نے بتوں کی وفاداری کرنا شروع کر دیا اور بے تحاشا مارنا شروع کر دیا بہن کا سر پھٹ جاتا ہے اور خون بہنے لگتا ہے اور یہ مارتے چلے جاتے ہیں فاطمہ بن خطاب بولی عمر تم خطاب کے بیٹے ہو سنو میں بھی خطاب کی بیٹی ہو جو ظلم زبر کرنا ہے کرو میں محمد عربی کا دامن نہیں چھوڑوں گی سوچنے پر مجبور ہوتے ہیں کہ وہ کون سی طاقت ہے جس نے بجلیاں بھر دی اس کے اندر کہا جو تم پڑھ رہی تھی وہ مجھے بھی سنا سکتی ہو کہا تمہیں غسل کرنا ہوگا عمر اپنے بدن کو دھو رہے ہیں میرا رب دل دھو رہا ہے سبحان اللہ اتنے میں معلم قرآن لے کر آ جاتے ہیں اور قرآن کی تلاوت شروع ہونے لگتی ہے طہ ما انزلنا علیک القرآن لتشقی اے چودھویں رات کے محبوب چاند ہم نے قرآن اسی لیے نازل نہیں کیا کہ تم مشقت میں پڑ جاؤ حضرت عمر بیتاب ہو کر کہا عمر کی عمر برباد ہو گئی ہے مجھے لے چلو حضور کی چوکھٹ پر تلوار حامل کی ہے بہنوں اس ساتھ ہے اور حضور کی بارگاہ میں حاضر ہو رہا ہوں دروازے کے سراغ سے دیکھا تو صحابہ تشویش کا اظہار کرنے لگے ہیں کہ عمر آ رہا ہے تلوار حامل کی ہے ارادے اچھے نہیں لگتے جناب امیر الحمزہ دروازہ کھولو دو اچھی نیک سے آئے تو استقبال کریں گے نیکی اچھی نہیں ہو تو اس کی تلوار سے گردن کاٹ دیں گے حضور کے سامنے آ کر بیٹھ جاتے ہیں گلے میں کپڑا ڈالا ہوا تھا حضور نے پکڑ کر کہا عمر ابھی وقت نہیں آیا کہ تم اسلام لے آؤ یہی وقت تھا عمر کے اسلام لانے کا لبوں پر کلمہ جاری ہو گیا اللہ اکبر کے ستائیس روز سے گوجتی ہوئی مکے کی گلیوں بجنے لگی اسلام لانے کے بعد پوچھا گیا حضور کیا ہم حق پر نہیں ہیں فرمایا ہم حق پر ہیں پوچھا اللہ کا دن سچا نہیں ہے فرمایا اللہ کا دن سچا
फिर कहा हम छुप कर इबादत क्यों करें। दो सफ़े बनती है, एक सफ़े की क़यादत हज़रत अमीरुल हमजा करते हैं और दूसरे सफ़े की आगे आगे हज़रत उमर बिन खत्ताब चलाते हैं और हुजूर दरमियान में है और ये मलकूती काफिला सहनुल हरम में आगे ऐलान इबादत करता है। हज़रत उमर ने कहा उमर के इस्लाम लाना इस्लाम के लिए इज़्ज़त का सबब बना, इस्लाम की वक़ार की अलामत बन गई है। एक एक दरवाजे से वो जाकर कहते कोई है जो खबर सुनने के लिए बेचैन थे, कोई है जो खबर सुनने के लिए बेचैन थे, कोई आया है। खैर आओ उमर कहाँ आए हो, कहा तुम्हें बताने आया हूँ। कमज़ोरों से पंजा आजमाइश करते हो, आओ मेरे से बात करो, मैं मोहम्मद अरबी का नौकर बन गया हूँ। मेरे हुजूर ने फरमाया कि जब अच्छे लोग का जिक्र किया करो तो मेरे उमर का भी जिक्र किया करो, मेरी उमर की ज़बान पे हक बोलता है सच बोलता है। उमर के साए को देखकर शैतान भाग जाता है। सुभान अल्लाह। उमर के साए को देखकर शैतान भाग जाता है। इस्लाम के लिए तो जिंदगी की एक एक सांसें वक्फ कर दी गई, हुजूर का चेहरा दिया, हुजूर के नामूस का चेहरा दिया, हुजूर की शरीयत का चेहरा दिया। इस्लामी फतुहात फैली तो फैलती ही चली गई, कभी अबरार फतेह हो रहा है, कभी अरमिया तक मुसलमानों की फौज पहुंचती रही है। 22 लाख मरहूमी पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सल्तनत फैल जाती है, अदल व इंसाफ का दरबदार होने लगता है। जमाने ने देखा कि गैर मुस्लिम भी अदालत में खड़ा है तो उसे खौफ नहीं होता कि मेरे साथ नाइंसाफ़ी होगी, बल्कि हुजूर हुकूमत उमर की चल रही है, वो भी मुतमाइन होता था कि मेरे साथ इंसाफ होगा। वमा अलैना इल्ल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज शरीफ पेश करने के लिए अहमद कबीर रशीद तशरीफ लाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे मौला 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 काबे की रौनते काबे का मंजिल अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। देखो तो देखे जाओ बराबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। हैरत से खुद को कभी देखता हूँ और देखता हूँ कभी मैं गरम को और देखता हूँ कभी मैं गरम को। सुभान अल्लाह।